السلام علیکم. وزیر اعظم عمران خان صاحب نے کشمیر کے لیے ہمیں آواز دی اور آج الحمدللہ پورا پاکستان کشمیر کے ساتھ اظہار یکجہتی کے لیے باہر نکلا اور پورے جذبے کے ساتھ نکلا. دنیا کو یہ واضح پیغام دیا کہ پوری پاکستانی قوم, پاکستانی حکومت, افواج پاکستان, بچہ بچہ پاکستان کا کشمیر کے ساتھ, کشمیر کی ماؤں بہنوں کے ساتھ کھڑا ہے. اگر یہی جذبہ, یہی اتحاد ہم اپنے اندر لے آئیں تو انشاءاللہ پاکستان ان مشکلات سے بہت جلد نکل آئے گا. کشمیر کی آزادی بہت دور نہیں ہوگی. ہر مسئلے کا اور ہر مشکل کا مقابلہ ہم یکجا ہو کے کر سکتے ہیں. اور آخر میں وزیراعظم عمران خان صاحب نے جس طرح مودی سرکار کو یہ جواب دیا کہ آپ کے اینڈ کا جواب پتھر سے دیں گے, جب آپ کا لیڈر شیر ہو تو پوری قوم شیر کی طرح لڑتی ہے, دلیر ہو کے لڑتی ہے. اور انشاءاللہ اب پاکستان کے اچھے دن آنے والے ہیں اور کشمیر بہت جلد آزاد ہوگا. مودی سرکار کی, بھارت کی بربادی شروع ہو چکی ہے. اللہ حافظ.